بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز ناظرین کرام، السلام علیکم. ایک دن حضرت علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہ مدینہ سے مدینہ کی گلیوں میں چلے جا رہے تھے کہ آپ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ کچھ لوگ غیظ و غضب کی حالت میں ایک عورت کو گھسیٹے جا رہے ہیں اور وہ خوف کے مارے کانپ رہی ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پکار کر کہا، تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ رہے ہو؟ لوگوں نے بتایا کہ اس عورت نے بدکاری کی ہے، اسی لیے امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس عورت کو سنگسار کرنے کا حکم دیا ہے. حضرت علی کرم اللہ نے اس عورت کو ان کے ہاتھوں سے چھینا اور لوگوں کو خوب سرزنش فرمائی. اس ڈانٹ ڈپٹ کے بعد جب وہ لوگ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گئے تو حضرت علی بن ابی طالب نے کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، حضرت علی نے ضرور کسی بات کے معلوم ہونے پر ہی ایسا کیا ہوگا، جاؤ ان کو میرے پاس بھیجو. حضرت علی رضی اللہ عنہ غصے کی حالت میں آئے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں کو کیوں واپس کر دیا اور ان کو اس بدکار عورت پر حد قائم کرنے سے کیوں منع فرمایا؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے امیر المومنین، کیا آپ رضی اللہ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نہیں سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین طرح کے لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، یعنی وہ بے قصور ہیں، ایک سونے والا آدمی یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا نابالغ جب تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا گناہ میں مبتلا آدمی جب تک باہوش نہ ہو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہاں، میں نے یہ ارشاد سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے. حضرت علی نے تبسم فرمایا اور کہا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو کبھی دیوانہ پن کا دورہ پڑتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی اس کے پاس اس حالت میں آیا ہو کہ اسے دیوانہ پن کا دورہ پڑا ہو. یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس عورت کو رہا کر دیا. ختم شد. ناظرین کرام، اگر آپ کو ہماری یہ محنت پسند آئی ہو، ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو، تو مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اپنے پیارے پیارے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کریں. جزاک اللہ خیرا کثیرا، مہربانی، شکریہ، اللہ حافظ.